بگڑے سارے کام بناتا اللہ ہے بگڑے سارے کام بناتا اللہ ہے مارے آہدی قلب بناتا اللہ ہے اللہ ہے مارے آہدی قلب بناتا اللہ ہے اے بہباد مارے رب نو یاد کرو الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كما بأبا بعد الصلاة والسلام عليك يا جنہوں جنہوں درود پاک بولتے ہیں اس سنی بات اپنی طرح محبت نہ پڑے گا الصلاة والسلام ذرا ہاتھ بلا کے کرو کہ دی ماں نے لوری دیندے آ نبی پاک دی ذات تے درود پڑھے میری ماں نے لوری دیتی ہے تے درود پڑھے اس ماں دا پتر بولے گا الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی جو صلاۃ و لا محدود درود صاحب الاولاد سید الانبیاء حبیب کبریاء تاجدار ارض و عجم والی مدینہ سیاح لامکان سید سجاد میرے اور آقا باق کریم آقا جان جناب سید جان محمد مصطفیٰ آپ کی بارگاہ
बारगाह आलिया के अंदर दुरूद व सलाम दा नजराना पेश करने तो बाद आज दी अजीम शान महफिल मिलाद मुस्तफा मेरे तो कबल शाह सवारे मैदान खिताबत व रकाबत ज़ीनते अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा आकिब जावेद सैफी साहिब दामद ज़िल्लुहु आप अपनी हाज़री लगवा रहे और कसीर तादाद के अंदर बानियान महफिल इंतजामिया अहबाब के नाम मौजूद नहीं मैं एक करके अगर सारे का नाम लगाते फिर टाइम लगने कोई गल नहीं जिन्हों मैं नहीं जानता उन सैयदा ज़हरा के बाबा जान जरूर जानते बिलखुसूस आज दी इस तकरीब सईद थे मेहमानान गिरामी मुहतरमुल मकाम आशिक़े मदीना गदाए दर बतूल जनाबे चौधरी कमर अब्बास बाजवा साहिब आशिक़े मदीना गदाए दर बतूल जनाबे ठेकेदार बाबर बाजवा साहिब ठेकेदार भोला बाजवा साहिब मद्दाहे हबीब आशिक़े मदीना जनाबे इफ्तिखार गुज्जर साहिब मोहम्मद चांद साहिब बानी महफिल आशिक़े मदीना गदाए दर बतूल जनाबे रफाकत बाजवा ठेकेदार शहबाज गुज्जर साहिब दीगर इन्हां दे रुफका बानियां ने महफिल मैं दुआ करांगा कि अल्लाह करीम इन्हां दे कारोबार माल जान दीन ईमान विच बरकत नज़ूल फरमाए मैं बिला तखीर कोशिश करूंगा कि आज हुजूर का मिलाद ही अर्ज करा दुआ है अल्लाह करीम हक बयान करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह सुन के ओदे ते अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए एक मर्तबा जरा सारे अबा फरमाओ सुभान अल्लाह जिदा जिदा खिताब सुनने का इरादा जरा बोले सुभान अल्लाह जिदे बादू च गाजी अब्बास अलमदार दा सदका ताके जरा बादू चुक के बोले सुभान अल्लाह अल्लाह तो सलामत रखे परवरदिगार ने ऐलान फरमाया कुल बिफज़लिल्लाह फरमाया जो अल्लाह का फजल हो जाए अल्लाह का करम हो जाए वा बिरहमतिही ओदी रहमत हो जाए फबिदालिका फलयफरहू ये फरमाया चुप करके नहीं बैठना बल्कि गली बाजारों में आमिना दे लाल दा मिलाद सजा देखो ना कमर बाजवा साहिब जावेद साहिब जिन्होंने हुजूर का मिलाद सजाया कि सरकार के मिलाद मेहमान बन के हुजूर दे लाड़े बन के आ गए हजरात ये वो लोग ने कि जिन्ना दा पैसा भी मदीने वाले दी बारगाह च कबूल हो गया हुजूर का मिलाद करवा ही हो सकते कि जिन्हों मेरा कमली वाला कबूल फरमा ले हुजूर दे मिलाद हराम दा पैसा नहीं लगता क्यों कि सरकार दे मिलाद कोई मिलाद करवा सकता है जिन्हों मदीने दा ताजदार कबूल फरमा ले इन्हां पैसिਆਂ ਦੇ लोग कुत्तियां दी लड़ाई भी करांदे ने इन्हां पैसिਆਂ ਦੇ ਨਾਲ लोग कबड्डी दे मैच भी करांदे ने लेकिन वो बड़े नसीबा वाले ने कि जेड़े अपने वेड़े नु मुस्तफा दे मिलाद नाल सजा लिया आशिक़े मदीना फखरे वज़ीराबाद मेरे दिल के बड़े करीब मुजाहिद मिल्लत इस्लामिया हज़रत किबला मोहम्मद जमील लक्ष्मणी साहिब आप भी तशरीफ ले आए आज तो सोहना बंदा मेरा वीर ते बड़ा आशिक मिजाज और बड़ी मोहब्बत वाला दुआ करांगा कि जिन्ने बैठे हो जिवें इत्थे बैठे अल्लाह करीम मदीनतुल मुनव्वरा विच भी ऐनी बैठना नसीब फरमाए ऊंची कह दो जरा सुभान अल्लाह तो फरमाया तो अल्लाह का फजल हो जाए अल्लाह का करम हो जाए फरमाया चुप करके नहीं बैठना गलियां बाजार के अंदर आमिना दे लाल दा मिलाद सजा लेने अर्ज की थी या अल्लाह तेरा फजल तेरा करम तेरी रहमत तेरी अता की चीज है तो खालिक ने फरमाया सिर दे वाला तो लेके पैरों दे नाख अपना पूरा वजूद वे तेरे वजूद का एक वाल ऐलान करेगा
فبأي آلاء ربكما تكذبان کہ تو اپنے رب دی کیڑی کیڑی نعمت نو جھٹلائے گا. پر جدوں واری آئی نا آمینہ دے نال دی تیرے تے میرے غم خار دی یتیماں دے تاجدار دی تو فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. فرمایا میرا تواڈے تے بہت بڑا فضل ہے. اپنا یار کوئی کسی نو نہیں دیندا. فرمایا میں اپنا محبوب ہی تانوں عطا کر چھڑیا. تسی دیکھو نا پورا قرآن پڑھ کے دیکھ لو علماء موجود نہیں. پورے قرآن دے اندر رب نے کدے نہیں آکھیا کہ میں تینوں اکھ دتی تے احسان کیتا, کن دتے تے احسان کیتا, بولن دی طاقت دتی تے احسان کیتا. کدے نہیں رب آکھیا. لیکن جدوں آمینہ دے لال دی واری آئی نا رب نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. میں میرا تواڈے تے بہت بڑا فضل ہے کہ اپنا یار کوئی کسی نو نہیں دیندا. فرمایا میں تواڈے تے بہت کرم کیتا ہے کہ اپنا مدینے والا ماہی تانوں عطا کر چھڑیا. تے جنہاں ول آئے وہ اپنے گھر بھی سجا رہے ہیں, اپنے بیڑے بھی سجا رہے ہیں. تے ایک طبقہ ہے وہ حضور دا میلاد نہیں مناتا. تے سانو کہندے تسی بڑا حضور دا میلاد مناندے ہو, جلوس بھی کڈدے ہو, تے نعرے بھی ماردے ہو. بھائی میلاد او نہیں منانا نا جدے والا محبوب آیا ہو ہے. اسی تے گلیاں بازاراں چ نعرے مار رہے ہیں تے ایہو ہی کہہ رہے ہیں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں عید مناؤ حضور آئے اٹھو غم کے چلو یہ سہاروں خبر یہ سناؤ حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور بھائی کدے کدے والا حضور آئے انج کر کے نہیں, انج کر کے دیکھو بابے بھی محبت کر رہے ہیں. جنہیں بازو چکنا ہے نا انج کر کے چکنا ہے. شالا جیڑا بازو میرے نبی دے عزت کے بلند ہو جائے انہوں کدی فاضل دا اٹھا کے نہ آئے. لہرا کے کہہ لو فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں عید مناؤ حضور آئے. میں دعا کرنا مولا کہ میرے نال میرے قدر نبی دا نام خاں بن جائے, سرکار دا بڑا خان بن جائے. اج راتی اکھ لگ جائے آمینہ دا لال اولے میرے چ آ جائے, نصیب جگا جائے, بخت جگا جائے. مل کے کہہ لو فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں عید مناؤ حضور آئے. دیکھو چودھری قمر باجوہ صاحب, رفاقت صاحب, باجوہ برادران حضور دے غلام محبت کر رہے ہیں نا, تو تسی بھی ذرا بازو چوک کے محبت فرما کے اسی آواز میں کہہ لو حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور
شمال دے جانور جنوب والے نو مبارک دے رہے نے دیکھ کے مبارک ہوے اج دنیا دیو آیا ہے جڑا رب دا یار ہے جڑا جگ دا یار ہے جڑا سب دا یار ہے دنیا دیو آیا ہے جڑا رب دا یار ہے جڑا جگ دا یار ہے جڑا سب دا یار ہے جڑا تیرا بھی یار ہے جڑا میرا بھی یار ہے جڑا دکھیاں دا سردار ہے جڑا غریباں دا یار ہے جڑا دنیا دا بادشاہ ہے سیدہ طیبہ حضرت آمنہ فرماندی ہے میرا لال دنیا دی آیا خوشبوواں دے ہلے آنے نے مہکا یار نے بہار یار نے سونا آیا ہر پاسوں سجاوا یار نے آمنہ دے میرے او چڑھ گیا ہے جہاں چندری کلمہ پڑھ گیا بھائی آمنہ دے میرے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عظمت و شان مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ۔ آمینہ دے میرے او بھائی آئے جڑا سنیے دی آئے رہے ہر پاسے بہار آ گئی ایسے مارس دے سارے کہہ رہے ہیں آمینہ دی گوئی سجان سونا آ گیا بھئی آمینہ دی گوئی سجان سونا آ گیا مانیا دمانی کدان سونا آ گیا بھئی مانیا دمانی کدان سونا آ گیا توجہ ہے بھائی اچھی کہہ دو ذرا سبحان اللہ سارے کہتے ہیں بھائی جان یار بھائی جان ایک منٹ بھائی ادھر سارے بندے سارے بچے ہو اتو اٹھ جاؤ سارے اتو اٹھو سارے جو نہیں چلے اتو اٹھو میں پیانا اتو اٹھو ادھر پیچھے چلو سارے یار تھوڑے کو اپنا مجمع ہی کنٹرول نہیں پیا ہوندا میں تقریر سناواں کہ تھوڑا مجمع کنٹرول کراں یار تھوڑی بڑی مہربانی یار یہ نہ کرو بڑی مہربانی توجہ لال بھائی توجہ سبحان اللہ فرماؤ بھائی سارے کچھ ہی کہہ دے سیدہ حلیمہ فرماؤ یہ باجو برادران میں سے باجو فلال سجایا ہے چوٹی برادران نے اللہ کو سلامت رکھے سیدہ حلیمہ فرماؤ میرا لالا خرامہ ہولی پڑ گئی مکہ آیا بیت اللہ آیا خانہ کعبہ آیا ایک چٹی کی داڑھی والا بابا جڑا کعبے دے چکر لگا رہا ہے میں کعبے دے بیٹھے جانیاں جا کے کہنیاں بابا عبداللہ دا گھر کے لائے ہیں بابا کہتا تو کی کرنا ہے آگے کر دیا رے بابا پتا چلی آئے عبداللہ دے ویڑے ہو آیا ہے جے جگ دے یتیمان سینے دے لال جنہیں جگ دے یتیمان سینے دے لال جنہیں غریبانو سینے دے لاؤنا ہے ملکہ دے بابا بڑھ گیا ہے حلیمہ فرماؤ دیا نے آگے کر دیا رے بابا میں آپ بھی ماڑی میری کلی بھی ماڑی میری سواری بھی ماڑی آواز ہو دیئے حلیمہ آج تیرے بڑے ہونے ہونا ہے جیڑا جگ دے یتیمانو سینے لال لانا ہے حلیمہ کی فرماؤ دیا نے تیرا کھا میں تیری تگاوا یا رسول اللہ میرا
बाजवा साहब ये हुई कह रहे कारी साहब ये हुई कह रहे हमारे भी हो जाए चरा केड़ा केड़ा चाहता हुजूर मेरे बेड़े आ जाए फिर ऐन करके बाजू चुको भाई जेड़ा नहीं चुकदा डाला ना बंदा पकड़ के उठा दे लहरा के कह लो हमारे भी हो जाए चरा रसूल अल्लाह हलीमा फरमाती है हजूर मेरे वेड़े आ गए मैं दुआ करांगा जेड़ा कुछ चीज सुभान अल्लाह फरमाए कमली वाला ओदे वेड़े भी आ जाए फरमाती है मैं हजरत आमिना के वेड़े वाली जा रही है तो जो है भाई ते किबला अलामा साहब तशरीफ फरमाते ने आमिना पाक के वेड़े वाली जा रही है हुजूर दा दरवाजा बंद है ते मेरे कन्ना विच आवाज आउंदी है हलीमा जिन्नी देर ए दरवाजा बंद है उन्नी देर तेरे मुकद्दरा दा दरवाजा भी बंद है जदों ये बूहा खुलेगा इधरों ये दरवाजा खुल जाएगा उधरों तेरे भागां दा बूहा भी खुल जाएगा या अल्लाह जेड़ा ऊंची सारी बोले सैयदा ज़हरा दी चिट्टी चादर दा सदका ओदे भागां दा बूहा भी खुल जाएगा हलीमा फरमाती मैं अंदर दाखिल हुई बाजवा बरादरान किबला अलामा साहिब और हुजूर दे गुलाम की राय दे पिंड दा गुज्जर बरादरान ते पिंड दा की नाम हुसैन कोट वाह भाई वाह सुभान अल्लाह हुसैन कोट हुसैन पाक दे मंदिर वाले सुभान अल्लाह तो जो है ना तो गुज्जर बरादरान और जिन्होंने हुजूर का मिलाद लगाया हलीमा फरमाती ने हुजूर जो मैं अंदर दाखिल हुई है ना ते अंदरों खुशबुआं दे हुल्ले आ रहे कि हुजूर दा चूल्हा अपने आप ही जुलदा पिया लेकिन चुलाण वाला नजर नहीं आ रहा सुभान अल्लाह ते मैं बड़ी परेशान हां कि झूला ते जुल रहा है ते झुलाण वाला नजर नहीं आ रहा आप फरमाती ने मेरे अंदरों आवाज आई कि जरा एक बार आगा हो के सरकार दा चेहरा ते देखा फरमाती ने जो हुजूर दे रुखे ज़ेबा तो मैं ऐसा करके कपड़ा हटाया ते मैं वेंदी रह गई एडा सोना सुभान अल्लाह अगर सारे सुभान अल्लाह फरमाओ तो मैं कुरान पढ़ दिया हलीमा फरमाती ने मैंने गई ते गई कि या मदुहा वल्लैल सजा हलीमा फरमाती है मैं हुजूर के सीने में ला लिया जेड़ा उच्ची बोले मेरा वली अपने सीने में ला लिया मेरी बीमारी दूर हो गई मैं बाहर निकलिया मेरी सवारी ने देखिया मेरी सवारी भी सजदा कर दी मेरी सवारी सजदा कर दी मेरी सवारी सजदा कर दी काबा झुकदा है मैं लेकर टुरनिया ਜਦੋਂ मैं जानिया मेरी सवारी दी तौर बदल गई मेरी सवारी दी चाल बदल गई मेरी सवारी दी टोरी बदल गई यानी चालें बदल गई यानी मैं लेके जा रही हूं सारी दुनिया पिछो आवाज दे के कह रही यानी हलीमा सवारी बदल गई फरमाते सवारी नहीं बदली मैं सवारी बदल के आ गई फरमाती ने सवारी बदल के आ गई ਜਦੋਂ हुजूर को अपने घर लेके आई कदी कुल्ली वाले कदी सोने वाले ते वेख के कह लिया एडा सोना इथे कखा दी कुल्ली च लेके जावांगी ते फरमाते फिर कदा च आवाज आउंदी है एक बारी अंदर लेके जा तेरे नेड़े जाएगा रब दे फरिश्ते भी तेरी
तवाफ करना रब दे मुकद्दस फरिश्ते तेरी कुल्ली दा तवाफ करना जाणगे हलीमा फरमाउंदी ने मैं हुजूर नु अंदर लेके चली गई मेरी बकरियां दे थड़ा दे अंदर दूध वाफर बिगार जागी आए पहले मैं दूध चोनी मेरे घर दे बर्तन भर गए मैं मोहल्ले दी गदाइयां नु बुलानी ते बुला के कहनी आ जाओ नाले दीद कर जाओ नाले ईद कर जाओ नाले नबी दे मिलाद गल कर ले जाओ नाले दीद कर जाओ नाले ईद कर जाओ नाले नबी दे मिलाद गल कर ले जाओ गिरामी कदर हजरात सैयदा हलीमा जब हुजूर अंदर लेके चली गई हलीमा फरमा दिया रे मेरे बेड़े कभी भी दीवानी शिवलिया चदोड़ा सोना मेरे बेड़े आया है सारी सारी रात मेरी कथा दी कुल्ली एक नूर दी बारिश होती रही है एक दिन सारी दाइयां तवज्जो है जी सारी दाइयां एक दिन हलीमा पाक पुत्र की गल है यार की हो गया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिस दिल करदा और आम करके खा ले और खा दो कोई गल नहीं सुभान मेरा लंगर भी मतलब खड़ा जड़ा मेरे नसीबान कुछ बंदे तो शर्म होती है मैं बड़ा मेहमान इंज ना करो इंज करके देना तो ना दियो सुभान अल्लाह मैं तरह को बंदे उठाया तो शर्म ही नहीं होती कोई मैं हुजूर का जिक्र करा कि तुम बार बार से जाऊं सुभान अल्लाह का वगैरह सारे सारा बड़ा मुंडा तो समझ नहीं लगती कोई गल बच्चा होते वालों को समझाए जिक्र मुस्तफा की तुसी कर दियो भैया उचिया कोई सुभान अल्लाह सारे नहीं मैं किबला मैं वही अर्ज कर रहा कि एक मोहब्बत नहीं मैं किबला मैं बच्चे सारे साथ मेरी एक सुभान अल्लाह जिन्ना अदब होएगा ना उन्हीं महफिल कामयाब होएगा मैं सिर्फ सही मोहब्बत मेरा सारे बाप फरमाओ सुभान सुभान हलीमा फरमाउंदी है मैं हुजूर को लेके जब अंदर दाखिल हुई सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुके चुक के सीने न लाया ते सारी साइयां पूछ के हलीमा तेरे बड़े इतना चांद किथों हो गया इतनी रौनक किथों आ गई तेरे बेड़े इतना चांद ते शायर नक्शा बयान कर दे शायर कहंदे जदों लेके टुर गईयां सीने न ला ले आए प्यार कर दिया सारी दाइयां बच्चे वेंदियां ने सारी दाइयां हुजूर दे इंतजार कर दियां ने सारी दाइयां हुजूर दा चेहरा देखदियां ने ते वेख के होई कहदियां ने सरकार दा रुख लेबा कदी अखां देखदियां ने कदी जुल्फां देखदियां ने कदी चेहरा देखदियां ने दुहा दा मुखड़ा वल्लैल जुल्फा सरकार दा रुख लेबा देखदियां ने ते वेख के कहदियां ने अखियां माज़ा गल बसर हलीमा सादिया किथों ले आईला मिलके पढ़ लो हुरसनी हलीमा सादिया किथों ले आईला ओ बोले कुरान पढ़े ओदे लब हिले फुरकान बड़े जुल्फा वाला माज़ाद है काजल वाला कोई नहीं तेरे बदाल दसनी हलीमा सादिया किथों ले आईला हलीमा
فرماਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ हुजूर ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ ਆ ਗਈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਇੱਕ ਦਾਈ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਬਿਮਾਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ। ਹਲੀਮਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਵਾਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਬੀਬ ਆ? ਤੇ ਦਾਈ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤਬੀਬਾ ਦਾ ਤਬੀਬ ਤੇ ਤੇਰੇ ਘਰ ਆ ਗਿਆ। حلیمہ فرمانے جدو حضور نے پہلی باری کلام کیتا، حضور نے مٹھی مٹھی بولی، سرکار نے مٹھا مٹھا کلام کیتا۔ حلیمہ فرمانے سرکار نے مٹھا مٹھا کلام کیتا، حضور نے کلام کیتا۔ اللہ اللہ فرمانے جاوا سیدہ حلیمہ فرمانے نے سرکار کلام کر دینے۔ حضور نے کہا کیا ابا اگر توڑی اجازت ہوئے تو صبح میں پکڑیاں چاریاں چلا جاوا۔ حلیمہ فرمانے نے جب سرکار حضور بکریاں چارنے چلے گئے، سرکار چھڑی پکڑی ہوئی ہے، بکریاں چاندیاں آوانوں میں ویدیاں پشانوں میں سرکار کا رخ دیوہ دیدار کر دیئے گئے، سرکار کا چہرہ ویدیاں میں، سرکار بکریاں چاندیاں آوانوں میں ویدیاں پشانوں میں سرکار کا چہرہ ویدیاں میں۔ جب جنگل آ گیا مسلمانوں، شیرہ کچھ مسلمانوں جب جنگل آیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پتھر دے بے گئے، سرکار نے پتھر ٹھولا لئی، حضور پتھر دے بے گئے۔ جب سرکار پتھر دے بیٹھے رہے، جنگل کا شیر پھب مار کے باہر آیا، پوزیشن لئی پڑھنے آیا۔ جب باہر آیا سرکار نے چہرہ دیدار کیتا، جنگل دے شیر ہی آنکھا جنگل سرکار دے آنکھا چل گیا۔ جنگل کا شیر مصطفیٰ دے پیر چوم رہے، نالے سلام کر دائے، نالے حضور دی بارگاہ میں عرض کر دائے کملی والیا روزانہ آ جایا کرو، دیدار کرا جایا کرو، عید کرا جایا کرو، کملی والیا روز آ جایا کرو۔ اچانک کچھ دن سرکار جنگل میں نہ جا سکے، جنگل میں شیر اداس ہو گیا، حضور دی بکری پھڑ کے لے آیا، جڑی بکری کا سرکار کو پیچھے سے وہ بکری لے آیا۔ حضور بکری چھڑا کے جنگل کا شیر حضور کا چہرہ دیکھ رہے، نالے حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بولی بول رہے کہ بول کے رہے تن میرا بیج چشم حضور جو ملا کے اللہ نے کر دیتی ہے بچپن دی جان ہن میں چاہتا حضور کی سیرت دی ایک دو گل کر جاواں۔ ایک یہودی دا بچہ ہے، بچہ یہودی دا تے باپ نہیں، یتیم ہے۔ یتیمی دا احساس انہوں یہ جدا پیو نہ ہو،
जिदा बाप ना होवे लोग मां दी शान सुनदे ने मां दा बड़ा मुकाम है मेरे मुस्तफा जे मां दे पैर थले जन्नत रख छड़ी गई लेकिन जे मां दे पैर थले तेरी ते मेरी जन्नत है ते मेरी ते तेरी मां दी जन्नत मेरे ते तेरे बाप दे पैर दे थले ए जेड़ा चिट्टी दाढ़ी वाला बाबा हुंदा है ना ये कोई आम नहीं हुंदा ए जन्नत दा विचकार ना बुआ हुंदा है ते कब्र दियां गन्ना अपनी औलाद वास्ते मेहनत करता है कोई बिल्कुल कुछ के देखे जिन्ना दा बाप नहीं मैं पूरे पाकिस्तान में जिथों कितों भी तकरीर करके घर जांदा सा ना ते अब्बा जी हुजूर रात ਨੂੰ दरवाजा खड़काउणा नहीं सी पैंदा आप ही बुआ खोल देंदे सर एक दिन मैं किसी जगह तो तकरीर करके आया ते धुंध बड़ी शदीद गड्डी के बानट तो कोई चीज नजर ना आवे ते मैं गड्डी मोड़ के गली विच गई थी अब्बा जी किबला बाहर आ गए जो बाहर आए ना ते मैं देखया इतनी धुंध ते मैं क्या ਤੁਹਾਨੂੰ फोन भी नहीं करदा ते ਤੁਹਾਨੂੰ पता किवें लग जांदा मैं आ जाना ते रो के फरमान लगे जब आप अब्बा बनेगा ना उधर पता लगेगा औलाद दी खिच ये औलाद दी मोहब्बत के बाप जान है मुसलमानों यहूदी का बच्चा है बाप कोई नहीं ते मां के कपड़े जगह जगह तो फट गए नहीं कोल इन्हें कैसे ही नहीं अपनी मां वास्ते नवे कपड़े लिया सके एक दिन मां नु कहने लगा अम्मा मेरा एक चाचा बड़ा अमीर है अगर तू कवे पे असि जाके चाचे कोलो कपड़े मांग ले आइए मां कहने की जम का मजाक तेरा चाचा जितना अमीर है गुरूर भी बड़ा ते तकब्बुर भी बड़ा उन्हें तो कपड़े नहीं देने कपड़े नहीं देगा अगो बच्चा कहने लगा अम्मा कोई गल नहीं तेरे पारों अगर मार भी खानी पई ते खाना गा लेकिन तेरा पहना नंगा बदन मेरे को नहीं देखिया जांदा बच्चा चाचे के दरवाजे पे गया जाके हाथ जोड़ के कहने लगा चाचा मैं यतीम हां मेरा बाप कोई नहीं अगर एक जोड़ा कपड़े दे दे ते मैं सारी जिंदगी तेरे बूबे दी नौकरानी करांगा तेरे बूबे ते नौकरी करके तेरा कर्ज चुकावांगा चाचे ने थप्पड़ मारिया ते घरों कढ़ दिता बच्चा रोंदा जा रहा है ते ख्याल आया मां मरे मियां साहब फरमाते मेरे मां मरे ते यारो मां ते मुख दे ते वीर मरना वेड़ा वेला बाप मरे ते मुहम्मद बादशाह उधर मुक जाना मेला बच्चा चाचे के दरवाजे पर रोना निकलिया जो अपनी मां बन जा रहा है ख्याल आया अगर मां ने पूछिया तो मैं के जवाब दिया चाचे ने धक्के मार के घरों कढ़ छड़िया है मैं की जवाब दिया जो मुसलमानों रोजा मार के दरवाजे में जा रहा है रास्ते के अंदर मुस्तफा करीम का सहाबी मिला उन्हें आके रोना क्यों हुए की गल रोना क्यों पिया है जो बच्चे को सहाबी मिला तो बच्चा रो गया मैं रोवा न की करा मेरा होया जो कोई ना मेरा बाप नहीं मैं चाचे के दरवाजे पे कपड़े लेने गया मेरी मां के कपड़े फट गए चाचे ने धक्के मार के कर दिता है सहाबी आखने लगा कि कपड़े लेने दी एक बारी आमिना के लाल मिल के देख ले बच्चा घर आया आके मां नु कहने लगा अम्मा अगर तेरी इजाजत हो अगर तू आखे अम्मा तेरी इजाजत हो तो मैं मुसलमाना दे नबी कोलो तेरे वास्ते कपड़े मांग ले मां कह लगी जम जा पर मैं सुनिया है जेड़ा ओदा चेहरा देखदा है ओ नहीं हो जाता जेड़ा ओदा चेहरा देखदा ओ नहीं हो जाता है किते ओदा कलमा ना पढ़िया बच्चा
میں حضور کے دروازے تے گیا میرے کریم کتے مہربان نے بچہ جا کے کہنے لگا سونیا کملی والیا ایک جوڑا کپڑے دا چاہیے پر مینوں کلمہ نہ پڑھاؤ سرکار ہمارا بھی پڑھا دی کلمہ گل کر کے گل کہندا سونیا بھائی یتیم میرا باپ ہوئے ایک جوڑا کپڑے دا چاہیے حضور نے اپنی کالی چادر کو ہاتھ ڈال لیا ہاتھ ڈال کے کھڑا جا اے ہوئی چادر لے جا بچے نے چادر سینے میں لایا تے خیال آیا وہ میرا چاچا ہے وہ تھپڑ مار رہے یہ بات کلمہ ہی نہیں پڑھیا انہیں موٹے کی چادر لا کے دے چھڑی گھر آیا اماں کہنے لگی کہ کلمہ تے نہیں پڑھا ہے کہنے لگا اماں تو کلمے دی گل کرنی ہے میں تے دل بھی انہوں دے گا انہیں آکھیا ایسا کی ہویا کہنے لگا اماں انہیں بڑا لاجواب ہے انہیں اپنے موٹے کی چادر لا کے تیرے واسطے کر چھڑیے اپنے موٹے کی چادر لا کے تیرے واسطے کر لیے مسلمانوں سڑک پہ ہو گئے ماں کہنے لگی چل منوں کی نام لے جا کہ تو بھی کلمہ پڑھ جا کہ منوں بھی کلمہ پڑھا لیا جب کلمہ پڑھ لیا اٹھ کے جاندے ہی نہیں حضور دا چہرہ دیکھے جاندے نے تے ویکھے ہوئی کہ جاندے نے صدا صدا روے تیرا گوارا یا رسول اللہ صدا صدا روے تیرا گوارا یا رسول اللہ جتھے مردا غریبانہ گزارا یا لا جتھے مردا غریبانہ گزارا یا رسول اللہ اجازت خاصدار میرے نبی ایک جگہ تو گزرے کہ حضور نے دیکھا کہ ہرنی اوپتی یہ سنگل وچ کہ حضور نے مخاطب کر کے کہا کملی والے میرے دو چھوٹے چھوٹے بچے نے وہ ایک جگہ پہ بلکنے ہوئے کہ بھوک نہیں بجا تے اگر تسی میرا سنگل چھڑا دے ہو تے میں دودھ پلا آواں تے میں پھر آ جاواں گی حضور نے ہرنی کا سنگل چھڑایا جب ہرنی اتھوں نکل کے گئی نا چلی گئی شکاری آیا انہیں اپنا شکار جات نہ دیکھیا دیکھ کہنے لگا اے کیتا جے میرا شکار مسال چھڑے لگے حضور فرمان لگے ہونے ہی آ جائے گی عرض کردہ کملی والے میری شکاری دے چنگت نکلے شکاری واپس آیا حضور نے فرمایا جڑا تیرا شکار ہو گئے وہ تے نہیں ہوگا جڑا محمد دے نظرہ دے شکار ہو گئے وہ واپس آئے تھوڑی دیر گزری نا کہ ہر اپنے بچے بھی لے کے آ رہے اپنے بچے بھی نال حضور نے فرمایا دیکھ لگے تے کلی ہرنی سی وہ کلی نہیں آ رہی اپنے بچے بھی نال لے کے آ رہے ہیں میاں محمد بخش کھڑی رہتا تاجدار آپ کی کہنے نے جب ہرنی قریب آئی نا کہ ہرنی میرے آ گل کر دیے تو سلطان مسلمی نگری راج سلامت تیرا میں گدڑی دا مالک تو ترس کری کچھ میرا
حضور نے کیا ایتھے رہنا تے اگوں جڑا شکاری سی وہ بھی کہن لگا کملی والے اینوں بھی آزاد کر دیو تے مینوں بھی کلمہ پڑھا دیو حضور نے وہ بھی کلمہ پڑھا دیتا تے ہلی بھی آزاد ہو گئی میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی ایسی شان ہے کہ زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے ان کے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا اللہ کریم میری اور تاری بھاگی اپنی بات کا حکم نظر کے اندر قبول و منظور فرمائے بٹی نہ ہو برباد پسیب پر سے الہی جب خواب ہوئے ہماری تو مدینے کی ہوا ہوگا وما علیہ الا البلاغ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں علامہ صاحب نے اپنی حاضری لگوائی ہے تو معززی وغیر جس طرح کے آج کی یہ محفل جناب افتخار گجر صاحب اور جناب چودھری بابر باجوہ صاحب اور جناب چاند پکوائی والے انہوں نے یہ محفل سجائی اللہ رب العزت ان کے مال میں جان میں اولاد میں کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے اور ہماری اس بزم کے آج کے مہمان خصوصی میری مراد شیراکوٹ کی جان پہچان آن اور ہماری انجمن صدر انجمن خوشبو مدینہ کے صدر جناب چودھری قمر عباس باجوہ صاحب اور ان کے ساتھ ان کے برادر اکبر جناب ٹھیکیدار چودھری رفاقت باجوہ صاحب تشریف لائے ہم ان کو دل کی تہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کے لیے بھی دعا گو ہے کہ اللہ رب العزت ان کی چولیوں کو اپنی رحمت کے ساتھ مالا مال فرمائے اور اس محفل پاک کے صدقے اور سرکار کے میلاد کے صدقے ہمارے بھائی جناب چودھری قمر عباس باجوہ صاحب ان کو ایک سال بیٹا عطا فرمائے تو صاحب ارباب کے لیے لنگر کا اہتمام ہے ادھر بیٹھ کے آپ کو لنگر ملے گا اور لنگر سے پہلے ایک دو سلام پیش ہو جائے اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پھیلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پھیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پھیلا سلام جی سہانی چمکا تیبہ کا چاند جی سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند یس دل افروں سے ساتھ پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام شمع بز میں ہدایت پھیلاؤ ہم یہاں سے پکارے وہ مدینے سونے ہم یہاں سے پکارے وہ مدینے سونے سہمات پھیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پھیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پھیلا السلام
ہر دو عالم من فقیر روز محشر گزرہائے من پذیر در حساب رہا کبھی ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ تشریف رکھو اولا درود شریف نفع کھول شریف الحمد شریف پڑھ کے تے علامہ صاحب نے ملت کرو چونکہ آج دی محفل جڑی ہے ادا سال ثواب بھی جناب چودھری حنیف باجوہ صاحب اور انہوں نے نال ایک اور بھی باجوہ صاحب نے انہوں نے ارواح نو ادا سال ثواب کرنے اولا درود شریف تے نفع کھول شریف الحمد شریف پڑھ کے علامہ صاحب نے ملت کر دیو تے سارے احباب تشریف رکھو بھائی تھلے بو اتھے بیگی انشاءاللہ دونوں لنگر ملے سبحان اللہ جاریات اشراف مشرف صحابہ کرام تابعین تبع تابعین تبع تابعات ائمہ مجتہدین محدثین مفکرین مقررین متکلمین تمام سلاسل کے بزرگان دین سلسلہ عالیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ چشتیہ اویسیہ زشائیہ سیفیہ تمام سلاسل کے بزرگوں کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کریں فرما کاروبار مال جان دین ایمان رزق اولاد میں برکات کثیر عطا فرما میرے مالک کرما یہ محفل کو سجانا علماء کو بلانا آج کی اس ملاقات تقریب کی تمام تر معاملات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما میرے مالک حضور سلطان الغیزین حضرت علامہ حافظ محمد مشتاق احمد صاحب سلطانی کے درجات بلند فرما میرے والد کریم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کامل بخشش و مغفرت فرما میرے مالک جتنے آئے بیٹھے ہیں ان کا آنا قبول فرما سننا سنانا قبول فرما میرے مالک ان کے حال پر اپنا خاص کرم اور فضل فرما اس علاقے کے امام ان کے علم و عمل میں قبلہ سیفی صاحب کے علم و عمل میں برکات کثیر عطا فرما ان کی جوانی میں رحمت فرما ان کے علم میں برکت فرما ان کے عمل میں خیر فرما رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق و توسل سے ان کی کامل بخشش فرما ان کے حال پر رحم فرما ان کو کروٹ کروٹ جنت کی طہاریں نصیب فرما لی خمسۃ الغفی بہا عرض الوباء الحاتمہ المصطفیٰ بالمرتضیٰ وابناہما بالفاطمہ تو غنی ازہر و علم الفقیر پذیر وصلی اللہ تعالی علی رسول سبحان اللہ